यूट्यूब चैनल के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या आप भी ज़मीन के अंदर का गड़ा हुआ ख़जाना मालूम करना चाहते हैं? क्या आप भी ज़मीन में अंदर ख़जाना कितना है और क्या है ये आप जानना चाहते हैं? क्या आप गड़े हुए धन की तलाश में हैं या आपको शक व शुबा है कि यहाँ पर गड़ा हुआ ख़जाना है या हमारे पुरख जो हैं हमारे बुज़ुर्ग यहाँ पर ख़जाना दाब कर गए हैं, या हमको कोई संकेत मिलते हैं लेकिन कन्फर्म नहीं हो पा रहा है कि यहाँ वाकई गड़ा हुआ ख़जाना मौजूद है, तो हम उसको किस तरीके से मालूम करें कि यहाँ पर गड़ा हुआ ख़जाना है? ख़ुद से मालूम करें, किसी के मोहताज ना हों। ख़ुद से मालूम करें कि यहाँ पर वाकई गड़ा हुआ या दबा हुआ या रखा हुआ ख़जाना मौजूदा हालात है। तो आइए बिना देरी किए हुए अमल शुरू करते हैं। अमल करना किस तरीके से है और अमल का तरीक़ाकार क्या है? आप हजरात मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें और वीडियो शुरू से लास्ट तक पूरा देखें, स्किप बिल्कुल ना करें। तो आइए बिना देरी किए हुए अमल शुरू करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीइना यौमल जज़ा। मैं मोहम्मद सादिक रज़ा आपका यूट्यूब चैनल में तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ और आपका खैर मकदम करता हूँ। जी हाँ, आपके कानों ने बिल्कुल सही सुना और बिल्कुल सही और बिल्कुल पुख्ता अमल मैं आपकी बारगाह में लेकर हाजिर खिदमत आया हूँ। आपको ये अंदेशा है कि हमारी फ़लाँ जगह पर या मकान में या दुकान में कहीं पर भी हमारे बुज़ुर्गों का रखा हुआ या गड़ा हुआ धन मौजूद है, गड़ा हुआ ख़जाना वहाँ पर मौजूदा हालात है, तो उसमें शक व शुबा है, कहाँ है और कितना है, तो उसके बारे में कैसे मालूम करना है? उसका बड़ा ही आसान सा अमल है और इस अमल को सिर्फ़ एक दिन में ही मुकम्मल किया जा सकता है। तो अमल हमको करना किस तरीके से है? सबसे पहले अमल करने से पहले हमको और आपको नमाजी होना पड़ेगा, क्योंकि हर अमल के शर्त अव्वल जो है वो है नमाज की पाबंदी। अगर हम नमाज की अदायगी नहीं करेंगे और अमल को सर अंजाम देते हैं तो हमारा अमल यकीनन पुख्ता नहीं होगा, यकीनन हमारा अमल जो है बेकार हो जाएगा और वो बिलफौर तौर पर ख़त्म होता हुआ नज़र आएगा। तो हमको सबसे पहले नमाज की पाबंदी करनी होगी। अब हमको करना क्या है? जिस दिन भी हमको ये मालूम करना है कि भाई फ़लाँ जगह पर गड़ा हुआ धन या गड़ा हुआ ख़जाना मौजूद है और वो जगह हमको नहीं मिल रही है कि वो कौन सी जगह है। जिस दिन भी आपको मालूम करना हो तो उसी रात को आपको रात की तारीख़ी में एक तन्हा जगह पर बैठ जाना है। बाद नमाज इशा इस अमल को सर अंजाम देना है। करना क्या है? सबसे पहले आपको 2 रकात नमाज सलातुल हाजात पढ़नी है। पढ़ लो तो सबसे ज़्यादा बेहतर है और इस 2 रकात का नमाज का सवाब 4 सिमत के मुवक्किलों को आपका इसका सवाब नज़र कर देना है।
اب آپ کو کرنا کیا ہے، اسی جگہ بیٹھ کر مصلی پر آپ کو جو ہے سب سے پہلے اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کا ورد کرنا ہے۔ جو درود پاک آپ کو اچھی طرح یاد ہو، کوئی غلطی، کوئی خطا، کوئی لغزش نہ ہو، ورنہ اس کے ذمہ دار آپ خود ہوگے، نہ کہ عاملین اس کے ذمہ دار ہوں گے، کیونکہ عمل بڑا ہی پر اثر ہے۔ بالضرور آزما کر دیکھیں، لیکن غلطی بالکل نہ کریں۔ زیادہ بڑا عمل نہیں ہے، مختصر سا عمل ہے اور بڑا ہی کارگر، بڑا ہی لاجواب عمل ہے۔ اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ اب آپ کو درود پاک پڑھنے کے بعد کرنا کیا ہے، 1.25 مرتبہ آپ کو یہ الفاظ پڑھنا ہے، صرف اور صرف جو آپ کو اسکرین پر دکھ رہا ہوگا، را را را، صرف یہ پڑھنا ہے۔ کتنا؟ 1.25 مرتبہ ایک ہی جلسے میں، ایک ہی بیٹھک میں آپ کو یہ پڑھنا ہے۔ اب آپ 1.25 پڑھنے کے بعد اب آپ کو آخر میں 7 مرتبہ پھر درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر آپ کو بارگاہ خداوندی میں آپ کو دست دراز کرنا ہے، اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھانا ہے۔ اٹھانے کے بعد اب آپ کو بارگاہ خداوندی میں دعا کرنی ہے، اے خالق کے کائنات، میں نے تیرے لفظ را کو 1.25 کی تعداد میں عمل کیا ہے، مولا اس کی برکت سے مجھ پر زمین کے حالاتوں کو عیا فرما دے، یعنی کہ زمین کے حالات جو بھی پردے میں ہیں وہ میری نگاہوں سے اجل کر دے، یا اس کا عامل میں بن چکا ہوں، اور جس جگہ کے حالات میں معلوم کرنا چاہتا ہوں تو اپنی رحمت سے اس جگہ کے حالات مجھ پر عیا فرما دے، مجھ پر خلاصہ کر دے۔ آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب صبح فجر کی نماز کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے، فجر میں یا ظہر میں جس جگہ کا بھی آپ جائزہ لینا چاہتے ہیں، جس جگہ کے بارے میں بھی آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو چاہیے کیا، آپ کو چاہیے زعفران کی ضرورت ہوگی، زعفران منگا لیں، اور عرق گلاب یعنی کہ گلاب جل آپ منگا لیں، اور ایک بڑھیا اچھی عمدہ عطر کی شیشی آپ منگا لیں۔ تو آپ کو زعفران سے اور عرق گلاب کو حل کر کے ملا کر آپ کو تعویذ نما بنانا ہے، جس پر 786 مرتبہ آپ کو یہ لفظ لکھنا ہے، را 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 را۔ یہ آپ کو 786 مرتبہ اس کورے کاغذ پر لکھنا ہے۔ اس کے بعد اس کو تعویذ نما فولڈ کر دینا ہے اور اس پر اچھی طرح عطر لگا دینا ہے۔ یہ آپ کا تعویذ مکمل ہو گیا۔ اب آپ کو سفید مرغ لینا ہے، سفید رنگ کا مرغا لینا ہے، دیسی، جو آذان دیتا ہو یا وہ بولتا ہو۔ اب آپ کو اس مرغے کے گلے کے اندر اس تعویذ کو باندھ دینا ہے۔ اس تعویذ کو باندھنے کے بعد اب آپ کو اس مرغے کے کان میں اس لفظ کو 333 مرتبہ یا کم سے کم 101 مرتبہ، دونوں کانوں میں 101 مرتبہ کہنا ہے، یہی الفاظ را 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 را۔ اس کو دونوں کانوں میں کہنے کے بعد اب آپ کو ایک پانی کی بوتل لے لینی ہے یا گلاس لے لینا ہے۔ اس پانی پر بھی آپ کو 101 مرتبہ یہی الفاظ پڑھ کر دم کرنے ہیں اور اس جگہ چھڑک دینا ہے جہاں پر آپ کو اندیشہ ہے کہ یہاں پر یا شک و شبہ ہے کہ یہاں پر آپ کو گڑا ہوا دھن کے سنکیت ہوتے ہیں، اس جگہ چھڑک دینا ہے۔
اب آپ کو اس سفید مرغ کو اس جگہ چھوڑ دینا ہے جہاں پر آپ کو سنکیت ہیں۔ اتنا یاد رہے، اس الفاظ کا جو پانی آپ چھڑکو گے وہ جگہ گندی نہ ہو، یا کوئی بھی حضرات وہاں پر گندے پیر لے کر نہ جائے، دیوالوں پر یا ایسی جگہ چھڑک دیں تو اس کی بدولت وہ مرغا اس جگہ جا کر بولے گا جس جگہ بھی گڑا ہوا دھن واقعی موجودہ حالات ہے، یا اس جگہ گڑا ہوا دھن موجود ہے۔ تو انشاءاللہ تبارک و تعالی جہاں پر گڑا ہوا دھن واقعی ہوگا اسی جگہ وہ مرغا بولے گا بھی اور چونچ مار کر آپ کو بتائے گا بھی کہ اس جگہ گڑا ہوا دھن موجود ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میں محمد صادق رضا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔